کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے بیٹا؟ ٹھیک ٹھاک اللہ کا شکر، آپ کی دعائیں. اچھا، مین چیز یہ ہے کہ زیادہ جذبات کی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں وہاں سے آیا ہوں. جی جی. کوئی آپ کا حق نہیں ہے اس ٹکٹ کے اوپر، یہ خیال کرنا ہے. ٹھیک ہے. ہمارے ہاتھ باندھے ہوئے نہیں ہیں، کسی نے روکا نہیں ہے. یہ ایک ضرورت تھی پارٹی کی، آپ کو الیکشن لڑنے کے لیے نہیں کہا. یہ جو ٹکٹ دیا ہے آپ کو الیکشن لڑنے کے لیے نہیں کیا. جس طریقے سے 34 میں ہے، جس طریقے سے 30 کے اندر ہے، اسی طریقے سے آپ کو یہ ٹکٹ ایشو کیا گیا. تو مجھے بتایا جاتا نا، مجھے بتایا جاتا نا. میری ایک منٹ ذرا بات سنیں. آپ کو کچھ بھی نہیں بتایا جاتا تو آپ کا کیا حق ہے؟ نہیں، میرا مقصود مشرف پہ بھی حق نہیں. اعظم خان ساتھی صاحب، میری بات سنیں آپ. 2013 میں بھی میرا حق نہیں تھا، ابھی بھی میرا حق نہیں ہے. مخصوص نشست تو میرا حق نہیں ہے. میری ذرا ایک منٹ. آپ کا کوئی حق نہیں ہے، میرا بھی کوئی حق نہیں ہے. کیوں نہیں حق؟ میرا بالکل حق ہے. عمران خان کی پارٹی ہے سر، میں نے محنت کی ہے. تو سنیں نا، آپ نے محنت کی ہے. کیا آپ کو کسی نے کہا تھا کہ آپ کو جو ہے یہ ٹکٹ دیں گے؟ آپ کو عزت ملی ہے، آپ کا نام ہے. میں نے پٹیشن جو دی تھی نا سر، میں نے اس میں باقاعدہ لکھا تھا میں آپ کا باپ ہوں. بالکل ایسا ہی ہے، میرے بزرگ. مجھے آپ کہتی ہیں کہ آپ وہاں پہ آئیں، آپ کی حیثیت کیا ہے کہ مجھے کہتی ہیں آپ جو وہاں پہ آ جائیں؟ تو بس ٹھیک ہے، پھر میری حیثیت کے مطابق آپ فیصلہ کر لینا. آپ جب ہمیں کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، آپ فیصلہ کر لینا سر. اسلام آباد سے بیٹا جس طریقے سے اپنی بیٹی کے گھر پہ آتا ہے، میں اسلام آباد سے چل کے آیا ہوں. میرا باپ مجھے کہتا ہے کہ آپ کی حیثیت کیا ہے. باپ ایسے بات کرتے ہیں؟ میں جو انسانیت اور شرافت ہوتی ہے، پھر سر آپ سے جو ہوتا ہے نا، آپ لوگ جو آپ مجھے میرا ٹکٹ کینسل کرتے ہیں، جو آپ سے ہوتا ہے آپ کریں. آپ مجھے دھمکی نہ دیں نا، میری بھی کوئی عزت نفس ہے نا، میں بھی انسان ہوں نا، میں کوئی کیڑا مکوڑا تو نہیں. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. پھر آپ اپنی مرضی کریں جو کچھ کرتی ہیں. بابر سلیم سے بات کر لے لو. جی بہن. بابر سلیم بھائی، آپ میری بےزتی کروا رہے ہیں اس بندے سے. آپ بےزتی کے لیے آپ نے میرا فون کروایا ہے. آپ کو ذرا احساس نہیں ہے؟ یہ مجھے کہتے تمہاری یہ چیز کیا ہے؟ تمہاری یہ مجھے کہتے تمہاری یہ چیز کیا ہے؟ تمہاری اوقات کیا ہے؟ میں بتاؤں سب کچھ اوقات کیا ہے؟ کیا کہا آپ کو؟ یہ کہا میں نے، یہ کہا. میری بات سنے بابر بھائی، یہ الیکشن گزر گئی تھی، نتیجہ بھی سامنے آ گئی تھی، لیکن میں نہ جاتی نہ کرو، میں نہ جاتی نہ کھانے دینی پڑ کے تم کو بدعا دے سا، میں نہ کھلنا اس کے، میں نہ جاتی نہ کرو. ٹکٹ چاہتے تھے کڑھائی فون کر کے، تمہیں 100 ووٹ کے نہیں، 500 ووٹ کے نہیں، ہر نہیں ہے نا مکو کیا تم نے میرا طریقہ اختیار کی تھی بابر بھائی؟ میں تجھے کیا گھمایا ہے؟ اس بندے کو تم سے میری بےزتی کرا دے ہو. مجھے انہیں 13 کا ٹکٹ بڑے باعزت طریقے سے مجھے دیا گیا، جس کے اوپر عمران خان کے سائن تھے. وہ ٹکٹ میں نے جو ہے ریٹرننگ آفیسر کو جب جمع کروایا، اس کے بعد مجھے اعظم خان ساتھی کی طرف سے تھریٹ کیا جا رہا ہے، اور ان کا شدید دباؤ ہے میرے اوپر. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹکٹ آپ واپس کریں، ورنہ آپ کو پارٹی سے نکال دیا جائے گا. میرے پاس اس کے ٹھوس شواہد ثبوت موجود ہیں. اعظم خان سواتی صاحب کی وہ کال موجود ہے جس میں انہوں نے مجھے کہا ہے کہ تمہاری حیثیت کیا ہے، تمہاری اوقات کیا ہے. میں نے ان سے جواب میں کہا کہ آپ میرے بزرگ ہیں، ٹھیک ہے آپ کے کہنے پر میں وڈرا کروں گی، لیکن مخصوص نشست میں آپ میرا نام ٹاپ آف دی لسٹ ڈالیں، کیونکہ میری 12-13 سال کی پارٹی کے ساتھ محنت ہے اور آپ جانتے ہیں. انہوں نے کہا آپ کی کوئی محنت نہیں ہے، آپ کی کوئی محنت نہیں ہے، اور آپ مخصوص نشست کا بھی حق نہیں رکھتی. عمران خان صاحب، میں آپ کی کارکن ہوں اور اس وقت میں آپ سے مخاطب ہوں کہ کائنڈلی اس چیز کا فل فور نوٹس لیں. جو نوٹیفیکیشن راتوں رات میرا جو ٹکٹ ہے اس کے اگینسٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا، جیسا کہ میں نے آپ آج دیکھا، اس میں یہ واضح الفاظ میں لکھا ہوا ہے کہ امبرین سواتی سے وہ ٹکٹ لیا جائے اور اس کو بیڈ کا نشان جو ہے وہ ایلوکیٹ نہ کیا جائے. اور جس دوسرے کینڈیڈیٹ کی یہ حمایت کر رہے ہیں عمران خان صاحب، وہ پاکستان تحریک انصاف کا بندہ نہیں ہے. اگر وہ پاکستان تحریک انصاف کا بندہ ہوتا تو بہت پہلے ہی پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ لے چکا ہوتا. میری آپ سے اپیل ہے کہ اس کے لیے خدا را نوٹس لیں. ہم پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں. میرے